बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। झूठे शख्स का कोई एतबार नहीं करता, और करे भी क्यों, क्योंकि वो जब बोलेगा झूठ बोलेगा। मारिया मेमन साहिबा सीनियर साफ़ी हैं, कहती हैं अता तारड़ है तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, मगर इसकी अक्सर बातें मिस इंफॉर्मेशन होती हैं। अता तारड़ से फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, और होता यह है कि हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक नया झूठ होता है और उसके बाद फिर वो पकड़े भी जाते हैं। अब लोकल जो हमारे साफ़ी हैं वो भी ये बात कर रहे हैं, अगरचे मतीउल्लाह जान साहब को गिरफ्तार किया गया, सब साफ़ियों के लिए मुश्किल है, लेकिन बात यह है कि इंटरनेशनल लेवल पर तो ये बात उठ रही है। अब तो सवाल उठ रहे हैं, पूछा जा रहा है कि गोली क्यों चलाई। अब इसका जवाब हुकूमत के पास है नहीं और हुकूमत फंस चुकी है। अता तारड़ जो है वो तो एतराफ़ कर चुके हैं कि जो कंटेनर पर मौजूद शख्स था वो तो टिकटॉक बना रहा था, यानी उन्होंने उस वीडियो की भी तस्दीक कर दी, जेन्युइन होने की भी तस्दीक कर दी, उस शख्स को मान लिया कि उसको गिराया गया है, कहा जी उसको चोटें आई थी, फलां था, उसको सामने नहीं लाया जा रहा। पहले कोई वीडियो आ गई कि जी है वो शख्स, वो भी गलत थी। अब अंदाजा लगाइए, सबने देखा है कि वो नमाज पढ़ रहा था। अगर इनकी बात को माना भी जाए था तारड़ की कि जी नमाज नहीं पढ़ रहा था, टिकटॉक बना रहा था, बिलफर्ज, हालांकि सबने रिपोर्ट किया है कि सबके पास वीडियोस मौजूद हैं, तो क्या फिर टिकटॉक बनाने की सजा यह है कि उसको 3-4 मंजिला कंटेनर से ऊपर से नीचे फेंक दिया जाए? नहीं, नजर आ रहा है कि उसकी मौत है, यहां से गिराया गया, तो ये हो तो फिर ये जायज है। तो इतराफ जुर्म तो कम से कम कर लिया कि हाँ वो धक्का भी दिया गया है, वीडियो भी दुरुस्त है। ये देखिए ना, इन्होंने कहा कि कंटेनर से गिराया जाने वाला नमाज नहीं पढ़ रहा था, टिकटॉक बना रहा था, तो ये वो शख्स नजर आ रहा था और फिर यहां से उसको जिस तरह गिराया गया। तो इसका मतलब है कि इनके यहां ये जायज है, किसी की चाहे जान चली जाए उसको कोई भी खतरा हो। फिर उन्होंने खुद कहा था कि एक छट्टे की मार है, ये सारे जो आ रहे हैं एक छट्टा लगाएंगे हम गोलियों का। और ये देखिए, आप फ्रंट पे आए, हिम्मत करें कि आप बैठ के इतना पार्टी के मामलात को चलाती हैं, आप आगे आए, फ्रंट से लीड करें, आए, हम डी चौक पे खड़े और कंटेनर के पीछे नहीं खड़े हैं, हम कंटेनर के आगे खड़े हैं, पीछे नहीं खड़े, आगे खड़े, आए आए आए, उस वक्त ये बात करते थे। और फिर यही इन्होंने कहा था कि जी एक छट्टा लगाना है और फिर बस आप देखिए कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। तो अब ये चीजें जिस तरह से सामने आई हैं उस पर सीनियर साफ़ी भी मैदान में हैं। हामिद मीर साहब जो हैं वो बात कर रहे हैं, और वो तो ये कह रहे हैं कि गवर्नर राज लगाएं या तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाएं, इससे अच्छा तो तहरीक इंसाफ के लिए कुछ हो नहीं सकता। उनकी मकबूलियत में और इजाफा होगा, वो पार्टी और ज़्यादा मजबूत होगी अगर ये हरकतें करेंगे। अब ये जो कुछ अता तारड़ साहब से करवाया जा रहा है वो कह रहे हैं, इस पर अली मिन गंडापुर ने कहा है कि आप अपने आप को शर्मिंदा करें, अपने आप को एम्बैरस करें। ये मैं आपको सुनवाता हूं कि इन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उसमें इन्होंने कहा कि केपी पुलिस को हम मजीद इक्विपमेंट दे रहे हैं, ताकि ड्रोन्स की बात हुई है और जदीद असलहे की भी बात हुई है। जी सुनिए गंडापुर साहब क्या कह रहे हैं। कि इस तरह आप सिविलियंस को मार के इंटरनेशनली भी अपने आप को बदनाम कर रहे हैं, खुद को बदनाम कर रहे हैं, अपनी डेमोक्रेसी को बदनाम कर रहे हैं, और साथ साथ इन फैमिली की जो बदुआएं आप दे रहे हैं, आए आप दे रहे हैं, तो आपके भी बच्चे हैं। मैं नहीं चाहता किसी की आ लग कर किसी के बच्चे का ऐसा हो। थैंक यू। कह रहे हैं कि जी जो ये आप लोगों को मार रहे हैं सबको पता लग रहा है, और लोकली भी इंटरनेशनली भी ये आप अपने आप को भी एम्बैरस कर रहे हैं और सबको एम्बैरस कर रहे हैं। इसके अलावा जनाब ये खबर तो आ गई, जासीद साहब ने भी दी थी कि जो रेंजर्स के अहलकार गाड़ी के नीचे कुचले गए, मारे गए, शहीद हुए, उसमें तहरीक इंसाफ का कोई ताल्लुक नहीं है। और अब ये मज़ीद ये चीज़ कंफर्म हो रही है। आमिर सईद अब्बासी साफ़ी हैं, वो भी कह रहे हैं कि जी इन्वेस्टिगेशन की गई है और पता चला है कि तहरीक इंसाफ का इससे किसी तरह से भी कोई ताल्लुक नहीं था। अच्छा, इसके अलावा जनाब हामिद मीर साहब ईमान मज़ारी की बात को भी ट्वीट करते हैं कि जी किस तरह से लोगों के ऊपर जाली मुकदमात बनाए जा रहे हैं इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से। ये देखिए हामिद मीर क्या कह रहे हैं। गवर्नमेंट मिनिस्टर्स क्लेमिंग दैट देयर वाज नॉट अ सिंगल डेथ इन इस्लामाबाद ऑन November 26th, बट फैक्ट्स आर डिफरेंट। हियर इज द वीडियो एविडेंस एंड जियो फैक्ट चेक रिपोर्ट। अब जियो फैक्ट चेक रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है, मैंने बताया ना इंटरनेशनल लेवल पर तो है ही, अब जियो की फैक्ट चेक रिपोर्ट भी आ गई है। कहीं चैनल्स पर खबरें और होंगी, बातें और होंगी, लेकिन कहीं ना कहीं सच सामने आ ही जाता है। बिलावल भुट्टो जरदारी की आज की तकरीर के बाद बलूचिस्तान असम्बली की तरफ से तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हक में करारदाद सिर्फ एक मजाक बन गई है। करारदाद के हक में वोट देने वाले पीपल्स पार्टी के अरकान को शो कॉज नोटिस मिलेगा या नहीं, ये सवाल हामिद मीर साहब पूछ रहे हैं। किसी सूबे में गवर्नर राज और सियासी जमात पर पाबंदी के हामी नहीं बिलावल भुट्टो ने यह कहा, लेकिन साथ ही भी कह रहे हैं कि जी ताकत इस्तेमाल करनी पड़ती है। तो लोग इसका जवाब दे रहे हैं कि फिर भुट्टो के खिलाफ, पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी जो ताकत इस्तेमाल हुई वो भी मजबूरी थी। मुल्क में इस्तेहकाम लाने के लिए ज़ियाउल हक ने जो कुछ किया वो मजबूरी थी। इसके अलावा जनाब हामिद मीर साहब और
ثاقب بشیر ہوں، دیگر صحافی سارے، انہوں نے جس طرح مطیع اللہ جان کے لیے آواز اٹھائی. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے مطیع اللہ جان کی ضمانت منظور کر لی. مقدمہ اتنا کمزور اور بوگس تھا کہ ایک روز قبل اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسمانی ریمانڈ بھی معطل کر دیا تھا. مطیع اللہ جان کی رہائی پر آزادی صحافت کے دشمن زخمی سانپ کی طرح تڑپ رہے ہیں اور دوبارہ ڈنگ ضرور ماریں گے. سب صحافی ڈنگ سے بچاؤ کے لیے تیار رہیں. اور اب مطیع اللہ جان صاحب نے بھی ٹویٹ کر کے کہا ہے کہ میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے میرے لیے آواز اٹھائی اور یہ سب کیا. اور شاکر امان نوجوان صحافی، ان کو بھی آزادی مل سکی ہے، شکر اللہ کا. اور اس میں جو کورٹ رپورٹرز ہیں کم از کم انہوں نے کچھ کردار ضرور ادا کیا، یہ کہا جا رہا ہے. باقی صحافتی تنظیمیں جو ہیں معذرت کے ساتھ وہ کچھ بھی نہیں کرتی. یا حامد میر صاحب جیسے لوگ ہوں، ثاقب بشیر ہوں، انڈیویجول لیول پر جس طرح صحافی سارے اکٹھے ہوئے جو کورٹ رپورٹر تھے اسلام آباد کے، وہ سب چاہے اسناد ملک ہیں، دیگر ہیں، اسد طور ہیں، انہوں نے جس طرح آواز اٹھائی تو اس کے اثرات ضرور ہوئے ہیں. اب دیکھیے کہ جو سابق سرکاری افسران ہیں وہ کہتے ہیں، اور حامد میر صاحب نے تو محاذ سنبھالا ہوا ہے، وہ تو سچ سامنے لانے کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں. انہوں نے وائس آف امریکہ کا انٹرویو دیا، وہ اتنا وائرل ہوا جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے خود گولیاں چلتے دیکھی ہیں، لوگ زخمی ہوتے دیکھے ہیں، میرے سامنے فائرنگ ہوئی ہے. Collective suicide is actually in progress. Distortion and deceit by the ruling elite, which is bent upon sowing discord and disconnect through their psyops techniques. تو وہ کہنے کہ اجتماعی خودکشی کی طرف ہم جا رہے ہیں اور جھوٹ بولا جا رہا ہے اشرافیہ کی طرف سے اقتدار پر جو قابض ہیں. This recipe for disaster will lead to the unraveling of our state and society. وہ کہنے کہ اس سے ریاست کو اور سوسائٹی کو بہت زیادہ نقصان ہوگا، تباہی ہوگی. یہ حامد میر صاحب وہ جو شخص تھا جو کنٹینر پر نماز پڑھ رہا تھا، اس کی تصویر کو بھی انہوں نے ٹویٹ کیا حامد میر صاحب نے، اور اس کی زخمی تصویر بھی آئی جب اس کے دونوں بازو ٹوٹے ہوئے ہیں، شکر اس کی جان بچ گئی. اس پر حامد میر صاحب نے اس کے بھائی کی ویڈیو کو بھی ٹویٹ کیا ہے جس میں وہ بتا رہا ہے کہ ان کے خاندان کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے، اور تاتارن مان رہے ہیں، اعتراف جرم کر رہے ہیں کہ ہاں اس کو دھکا دیا گیا، ہاں یہ ویڈیو بھی اصلی ہے، یہ سب کچھ ہوا ہے، لیکن وہ نماز نہیں پڑھ رہا تھا. اور اب آپ یہ دیکھ لیجئے اس کی تصویر، یعنی ہر بات پر جھوٹ، مگر اس جھوٹ بولنے بھی کہیں اعتراف جرم تو ہو گیا، اور پھر یہ اس کو دھکا دینے کی ویڈیو. تو یہ چیزیں ہیں. اچھا، اور پھر فیکٹ چیک کا میں بھول نہ جاؤں، فیکٹ چیک جو سامنے آیا جیو کا، اس میں بھی، اور رانا ثناء اللہ نے ویسے بھی ندیم ملک صاحب کے شو میں مانا ہے کہ 5 لوگ تو انہوں نے مان لیے کہ جاں باق ہوئے ہیں، 5. پھر فیکٹ چیک میں 3 کی جو رپورٹ ہے، ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے، وہ سامنے آ گیا، اور اس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ گولی لگنے سے جاں باق ہوئے ہیں. یہ وہ شخص جو گرا تھا کنٹینر سے، بلکہ گرایا گیا تھا، جو نماز پڑھ رہا تھا، اس کے بھائی کی ویڈیو تھی، اس کو بھی حامد میر صاحب نے ٹویٹ کیا. تو غنیمت ہے حامد میر صاحب جیسے صحافی ہمارے بڑے ہیں اور سینئر صحافی ہیں جن کی وجہ سے اس طرح کی باتیں سامنے آ جاتی ہیں. اب دیکھیے حافظ حمداللہ صاحب جمعیت علماء اسلام کے رہنما کہتے ہیں پاکستان کو پہلی مرتبہ یہ اعزاز حاصل ہوا ہے کہ ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے اور اسے کنٹینر سے نیچے پھینکا جا رہا ہے. یہ دیکھیے رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ بھی اب دیکھیے نا، وہ بھی مان رہے ہیں کہ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں، جاں باق بھی ہوئے ہیں. نمبرز کا وہ کہتے ہیں نہیں دیکھیے نا، نمبرز یہ زیادہ کہہ رہے ہیں، یہ اتنے نمبرز نہیں ہیں، اور یہ اس طرح نہیں. تو بھئی آپ پھر بتا دیں اصل میں نمبر کیا ہے، کتنے لوگ جاں باق ہوئے ہیں. اور حکومت کی کارکردگی کا حال یہ ہے کہ IMF پیکج وہ ڈاواڈول ہے کیونکہ ان سے ٹیکس اکٹھا ہو نہیں رہا. بہرحال وزارت داخلہ کی طرف سے یہ آیا ہے کہ پاک فوج کا پرتشدد ہجوم سے براہ راست کوئی ٹکراؤ نہیں ہوا. ہماری حکومت میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہوئی ہے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا ہے، اور مزید وہ کہہ رہے ہیں اقدامات کر رہے ہیں. یہ وہ فیکٹ چیک رپورٹ جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، جیو فیکٹ چیک رپورٹ، جس میں سب کچھ مینشن کیا گیا ہے کہ یہ دیکھ لیجئے. نو پی ٹی آئی پروٹیسٹرز ڈائیڈ ان اسلام آباد ریڈ گورنمنٹ اینڈ ہاسپٹل، یہ سب جھوٹ ہے. اور ساتھ عطا تاڑ کی تصویر لگا کر جیو کہہ رہا ہے جی یہ جھوٹ بولا جا رہا ہے. اور ہمارے پاس ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی ہیں، نادیہ خالد اور سنم امجد یہ رپورٹ سامنے لائی ہیں. اس کو حامد میر صاحب بھی ٹویٹ کر رہے ہیں. اور یہ دیکھیے اب حال یہ ہوا ہے، بجلی گیس کے بعد فوڈ سیکٹر کا بھی گردشی قرض سامنے آ گیا. صوبائی حکومتیں اور ادارے پاسکو سے 194 ارب سے زائد کا ادھار لیے بیٹھے ہیں. فائنانس ڈویژن نے پاسکو کے 92 ارب 19 کروڑ سے زائد ادا کرنے ہیں. 365 نیوز نے تفصیلات حاصل کر لی ہیں. شراز احمد شرازی بہت اچھے جرنلسٹ ہیں، نوجوان، یہ خبر سامنے لائے ہیں. اور جناب ٹیکس کلیکشن نیچے سے نیچے جا رہی ہے، اور یہ ایک دفعہ پھر رپورٹ سامنے آ گئی ہے
اب پتہ نہیں یہ کیا کریں گے، کیونکہ ان کے اپنے اقدامات کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے. انٹرنیٹ کی بندش ہے، انٹرنیٹ بند ہے اور اربوں روپے کا روزانہ کی بنیاد پر نقصان ہو رہا ہے. اور بڑی بڑی کمپنیاں جو ہیں وہ جا رہی ہیں ملک چھوڑ کر آئی ٹی، کیونکہ یہاں انٹرنیٹ کی صورتحال ایسی ہے کچھ پتہ نہیں کب بند کر دیا جائے. مہتاب حیدر صاحب کی خبر سامنے آئی ہے. ایف بی آر سیز اٹ مائٹ فیس شارٹ فال آف ₹321 بلین، 321 ارب روپے کا شارٹ فال ہو رہا ہے جی جولائی دسمبر میں، یہ فرسٹ ہاف آف جولائی دسمبر پیریڈ میں. یہ آپ اندازہ لگائیے 338 ارب روپے کا، تو یہ 5 مہینے میں ہے. تو آگے کیا صورتحال ہوگی، اور ابھی بد سے بدتر صورتحال لگ رہی ہے کہ ہوگی، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا انٹرنیٹ کی آج بھی اتنی بندش رہی ہے، کسی نیٹ ورک پر کسی طرح سے بھی چیزیں نہیں جا رہی، لوگ پریشان ہیں، کاروبار اب ہو نہیں سکتا انٹرنیٹ کے بغیر، کیونکہ ہم دنیا سے کٹ کے نہیں رہ سکتے. تو لہٰذا اب یہاں سے بڑی بڑی آئی ٹی کمپنیاں اپنے آفسز اور دیگر وہ باہر لے جانے کا سوچ رہی ہیں، کچھ لے جا رہے ہیں، اور حکومت کو اس پہ مبارک ہو، یہ لائیں گے اس ملک میں انویسٹمنٹ، اور یہ ہے ان کی سوچ. تو اس پر اب یہی ہے کہ یہ اقتدار میں جتنا عرصہ رہیں گے یہ ملک کو اتنا اندھیروں میں دھکیلیں گے. اللہ حافظ.